बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, अफ़गान तालिबान के एक ग्रुप की जानिब से नंगरहार सूबे से मुल्हिका पाकिस्तानी बॉर्डर से बाढ़ उखाड़ने और उसके बाद नंगरहार सूबे के इंटेलिजेंस चीफ, तालिबान के इंटेलिजेंस चीफ की जानिब से पाकिस्तान की फौज को खुली धमकी और तड़ियां लगाने की वीडियो वायरल होने के बाद इस वक्त इस पूरे के पूरे मामले पर अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में बैठी तालिबान की हुकूमत ने ना सिर्फ नोटिस लिया है लेकिन बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं। इस सब के अंदर इंटरनेशनल मीडिया की जानिब से जो रिपोर्टिंग की जा रही है वो और भी ज्यादा तशवीशनाक है और पाकिस्तानी फौज की जानिब से अफगान तालिबान के ऊपर जवाबी मॉर्टर गोले जो हैं वो बरसाने, वहां पर हेलीकॉप्टर्स तक यानी कि फ़ज़ाई क़ुव्वत के इस्तेमाल के हवाले से डिटेल्स जो हैं उनका पोस्टमार्टम भी आपके सामने किया जाएगा और कुछ एविडेंसेस हैं, कुछ सबूत हैं और कुछ न्यूज़ रिपोर्टिंग्स हैं इंटरनेशनल। इसराइल से लेकर अमेरिका से लेकर बरतानिया की मीडिया आउटलेट्स इस वक्त क्या कह रही हैं और इस मामले को क्या रंग दिया जा रहा है। और ये जो तालिबान की स्टेटमेंट आई है और ड्यूरेंट लाइन का जो मसला है, जो कि बड़ा हसास मसला है, ये मसला बहुत ही संगीन सा मसला है। इस पर पाकिस्तान के दफ्तर खारजा, पाकिस्तान की मिलिट्री की तरफ से खामोशी क्यों इख्तियार की गई है और इस पर अब अफगान तालिबान की जानिब से खामोशी तोड़ना जो है उसका मतलब क्या कशीदगी बढ़ने की जानिब एक इशारा तो नहीं है। इस वाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो कि आपके सामने रखनी है। आपने ये वीडियो मिस नहीं करनी और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के जरिए बरकरार रह सके। नाज़रीन किराम, आप सबसे पहले कुछ इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स की रिपोर्टिंग देखें कि वो क्या कह रहे हैं। सबसे पहले यूएस न्यूज़, अफगान तालिबान स्टॉप पाकिस्तान आर्मी फ्रॉम फेंसिंग इंटरनेशनल बॉर्डर, कि अफगानिस्तान के तालिबान ने पाकिस्तान की फौज को रोक दिया कि वो इंटरनेशनल बॉर्डर जो है उसकी फेंसिंग ना कर सकें, वहां पर बाढ़ ना लगा सके। और ये बाढ़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये बाढ़ अभी तक भी जो लगाई जा रही है ये पाकिस्तान की अफवाज अपने खून से लगा रही है। ये सबसे बड़ी फॉल्ट लाइन है पाकिस्तान की। पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी का सबसे बड़ा इन्फ्लक्स, गैर कानूनी तमाम तर नकलो हरकत जो है वो बाढ़ ना होने की वजह से है। हम लाख अफगान नहीं, हम 10 लाख अफगानों को खुले दिल से वेलकम करते हैं। वो वीज़ा लेके कानूनी तौर पर आए, पाकिस्तान का विजिट करें, बल्कि 10 लाख के बजाय पूरे के पूरे अफगानिस्तान की आबादी आ जाए, हमें कोई मसला नहीं है। हमें मसला गैर कानूनी नकलो हरकत से है जिसमें से दहशतगर्द भी आते हैं, जिसमें से स्मगलर भी आते हैं, जिसमें टीटीपी और दाइश के लोग भी आते हैं। तो ये एक इशू है जिसे रिजॉल्व करने के लिए पाकिस्तान ड्यूरेंट लाइन के ऊपर इंटरनेशनल बॉर्डर जो है उसके ऊपर बाढ़ लगा रहा है। आप टीआईटी वर्ल्ड की ये खबर देखें, अफगान तालिबान स्टॉप्स पाकिस्तानी मिलिट्री फ्रॉम इरेक्टिंग व्हाट इट सेज एन इल्लीगल बॉर्डर फेंस अलोंग द ईस्टर्न प्रोविंस ऑफ नंगरहार, के अफगान तालिबान ने पाकिस्तान की फौज को बॉर्डर फेंस जो है वो लगाने से रोक दिया और जिसे बकौल तालिबान के जो मौके पर मौजूद थे ये गैर कानूनी बॉर्डर फेंसिंग है जो कि नंगरहार सूबे के अक्रॉस पाकिस्तान की अफवाज कर रही है। इसराइल का I-24 न्यूज़ क्या कह रहा है, अफगान तालिबान प्रिवेंट पाकिस्तान आर्मी फ्रॉम फेंसिंग बॉर्डर, के अफगान तालिबान ने पाकिस्तान की फौज को इस सारे के सारे मामले से रोक दिया। टीआरटी वर्ल्ड के हवाले से पाकिस्तान तालिबान स्टॉप्स पाकिस्तान आर्मी फ्रॉम फेंसिंग बॉर्डर एट नंगरहार, और इस सब के ऊपर जो सबसे अहम तरीन और तशवीशनाक स्टोरी रिपोर्ट की वो न्यूज़ एजेंसी रॉयटर्स की तरफ से थी। और ये जो रॉयटर्स है नाज़रीन कराम, ये एक न्यूज़ आउटलेट नहीं है, दिस इज़ अ न्यूज़ एजेंसी और इससे दुनिया भर की हज़ारों न्यूज़ चैनल्स और हज़ारों न्यूज़ वेबसाइट्स और अखबार जो हैं वो इसे अपने सोर्स के तौर पर लेते हैं। तो इसकी खबर इंतहाई तशवीशनाक मैं इसलिए कह रहा हूँ। इसकी आप खबर तो देख सकते हैं कि अफगान तालिबान स्टॉप पाकिस्तान आर्मी फ्रॉम फेंसिंग इंटरनेशनल बॉर्डर, वही इसकी हेडलाइन है। अब इसकी तफसीलात बड़ी तशवीशनाक है। इस सब के अंदर नाज़रीन कराम कहा गया है कि तालिबान सोल्जर्स इन अफगानिस्तान डिसरप्टेड द इरेक्टिंग ऑफ सिक्योरिटी फेंस बाय पाकिस्तानी मिलिट्री, के तालिबान के सोल्जर्स ने, इनके जंगजुओं ने पाकिस्तानी फौज की जानिब से जो बॉर्डर के ऊपर बाढ़ लगाई जा रही थी उस प्रोसेस को इन्होंने रोका और इनेक्ट किया जा रहा था उस सारे के सारे मामले के ऊपर इन्होंने उसके खिलाफ अपना मामलात किए हैं। अब इस आर्टिकल के अंदर नाज़रीन कराम एक पूरे का पूरा मजमूम प्रोपेगेंडा जो है वो भी लॉन्च किया गया है और इसके अंदर और भी चीज़ें बताई गई हैं। इसके अंदर बताया गया है कि अफगानिस्तान की जो डिफेंस मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन हैं इनायतुल्लाह ख्वारिज़मी, उन्होंने कहा है कि तालिबान फोर्सेस जो
ہیں انہوں نے پاکستان کی جو ملٹری ہے اسے بلا شبہ اس سارے معاملے کے اندر روکا اور اس سب کے اندر یہ معاملات ہوئے ہیں۔ اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ایوری تھنگ واز ناؤ نارمل، انہوں نے یہ بیان جاری کیا ہے کہ اس وقت سب کچھ انڈر کنٹرول ہے اور اس سارے کے سارے معاملے کے اندر پاکستانی سائیڈ جو ہے اس کی جانب سے اس سب کے اوپر کوئی ریسپانس نہ رائٹرز کو نہ کسی اور انٹرنیشنل آؤٹ لیٹ کو دیا گیا۔ اب اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ طالبان کے سپوکس پرسن جو ہیں بلال کریمی، ان کی جانب سے اس حوالے سے کہا گیا ہے کہ they are investigating the incident. Taliban and Pakistani forces came face to face over the border incident. Two Taliban officials told Reuters on the condition of anonymity and the situation was tense. یہ کہہ رہے ہیں کہ دو طالبان کے عہدیداران نے اپنی شناخت ظاہر نہ کرنے کی بنیاد پر رائٹرز کو یہ بتایا ہے کہ یہ صرف اور صرف افغان طالبان نہیں بلکہ پاکستان کی ملٹری نے ایک بفٹنگ رسپانس بھی دیا اور فیس ٹو فیس آئے۔ They added that following the incident there was a cross-border mortar fire from Pakistani territory further north along the frontier into Afghanistan's Kunard province، کہ اس واقعے کے بعد افغانستان کے طالبان کے اوپر مارٹر گولے جو ہیں وہ پاکستان کی سرزمین سے داغے گئے جو نہ صرف ننگرہار بلکہ کنڑ صوبہ جو ہے وہاں تک محسوس کیے گئے۔ It was unclear if the incidents are linked۔ ابھی تک رائٹرز اس بارے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ طالبان کے باڑ اکھاڑنے اور اس کے بعد پاکستان کی طرف سے مارٹر گولے برسانے کے انسیڈنٹ لنکڈ ہیں۔ The official said Afghan military helicopters could be seen patrolling the area۔ آفیسرز جو ہیں انہوں نے اس بارے میں انہیں بتایا رائٹرز کو کہ افغان طالبان اور افغانستان کی ملٹری کے جو ہیلی کاپٹر ہیں انہوں نے ایریے کی سرویلنس شروع کر دی۔ The fencing was main reason behind the souring of relations between previous US backed Afghan government and Islamabad as well۔ کہ یہی جو فینسنگ ہے یہ اشرف غنی کی حکومت اور پاکستان کی حکومت کے درمیان سب سے بڑا پھڈا، سب سے بڑا ایشو بھی تھا۔ اب ناظرین کرام، ایک جانب یہ معاملہ ہوا ہے، دوسری جانب ان کے جو ہیں افغانستان کی ڈیفنس منسٹری، وزارت دفاع کے سپوکس پرسن نے اس واقعے کی تصدیق کی لیکن یہیں تک کی۔ اب رائٹرز جو ہے یا پھر دیگر انٹرنیشنل آؤٹ لیٹس جو ہیں وہ اس معاملے کے اندر ظاہری بات ہے، میں ابھی آپ کو کہہ دوں کہ مجھے دو طالبان کے رہنماؤں نے یہ بات کہی، انہوں نے کہا کہ شناخت ظاہر نہیں کرنی اور یہ پوری کہانی بتا دی، then it is not credible۔ اور اس کی نہ تو پاکستانی سائیڈ نے تصدیق کی ہے، نہ ہی افغان طالبان اس کی تصدیق کر رہے ہیں، نہ ہی امارات اسلامی اس کی تصدیق کر رہی ہے۔ تو ظاہری بات ہے یہ ایک انتہائی بیس لیس کلیم ہے انٹرنیشنل میڈیا کی طرف سے، جو کہ ایک ٹینس سچویشن کو مزید ٹینس کرنے کی جانب لے کر جا رہا ہے۔ تو ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ پاکستانی فوج نے انتہائی بردباری کا مظاہرہ کیا، کیونکہ طالبان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ وہ پروفیشنل آرمی نہیں ہے۔ پہلے ان کے لوکل کمانڈر تھے، ان کے پاس اپنی فوج تھی اور جی وہ انہیں کہتے تھے کہ پڑھ جاؤ جی نیٹو کو، پڑھ جاؤ جی افغان آرمی کو، وہ پڑھ جاتے تھے۔ لیکن اب رینکس اینڈ فائلز نہیں ہیں، ایک پروفیشنل ہائرارکی نہیں ہے، آرڈرز لینے کا طریقہ کار کا پتہ ہی نہیں ہے کہ آرڈرز کیسے لیتے ہیں، اپنی فورن پالیسی کو لے کر چلتے ہیں۔ آپ کو پتا ہونا چاہیے جیسے پاکستان کی ملٹری کو پتا ہے کہ what is the difference between our border with India and what is the difference between our border with China۔ تو بڑا ڈفرنس ہے نا دونوں میں، تو بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جنہیں دیکھنا ہوتا ہے۔ اس وقت ڈس لنکڈ ہیں امارات اسلامی کا ہیڈ کوارٹر اور طالبان کی ٹاپ لیڈرشپ جو کابل میں بیٹھی ہے اور جو ان کی لوکل لیڈرشپ ہے۔ لیکن اس سب کے اوپر جتنے انسیڈنٹس ہوئے آپ دیکھ لیں، جھنڈا پاکستان کا اتارا گیا، ٹرک سے امدادی سامان کا انہوں نے بندے اٹھائے، پاکستان کے سفیروں کو بلایا، معافی مانگی، وزیر اعظم لیول پر معافی مانگی گئی ان کے جو امارات اسلامی کے ہیں، اور رئیس الوزراء نے خود معافی مانگی، انہیں جیل میں ڈالا۔ اس کے بعد ان کے جتنے آفیشلز نے پاکستان مخالف دو امپورٹنٹ سٹیٹمنٹس آئیں، ایک میں عمران خان کو کٹ پتلی کہا گیا، ایک میں پاکستان کے نظام کو گندا کہا گیا، دونوں کو انہوں نے بالکل بیک فٹ پہ ڈال دیا، ان کے اوپر پابندی لگ گئی۔ اب اس معاملے پر بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان سے نہ صرف اس معاملے پر ایکسکیوز کیا گیا ہے، کیونکہ ایک گھر تو ڈائن بھی چھوڑ دیتی ہے اور یہی ایک گھر ہے جو آپ کے لیے کچھ نہ کچھ کر رہا ہے، ورنہ آپ کو اس وقت پاکستان سمیت دنیا کے کسی ملک نے تسلیم نہیں کیا، آپ کو کوئی تسلیم کرنے پر نہیں آ رہا۔ اور یہ پورے کا پورا معاملہ جو ہے اس سب کے اندر بہت چیزیں دیکھنی ہیں۔ پاکستان کی ملٹری نے بردباری کا مظاہرہ کیا اور اس کا رسپانس یہ آیا جو ہماری اطلاعات ہیں کہ افغانستان کی جانب سے، امارات اسلامی کی جانب سے نہ صرف یہ انشور کیا گیا کہ وہ جو باڑ کی تاریں اٹھا کے یہ لے کے جا رہے تھے وہ واپس کی گئی ہیں، اور وہ ود اپالوجی واپس کی گئی ہیں کہ ایسا ہم انشور کریں گے کہ پھر نہ ہو۔ اور ظاہری بات ہے دس از اے ویری امپورٹنٹ ایشو، اب یہ ایک بڑا ہی انتہائی امپورٹنٹ مسئلہ ہے۔ اور اس سارے کے سارے معاملے کے اندر ان کے بلال کریمی کی طرف سے یہ کہنا کہ یہ میٹر انویسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے، تو ظاہری بات ہے انویسٹیگیشن اگر افغان طالبان یا امارات اسلامی یا پھر طالبان کی حکومت کا یہ موقف ہوتا کہ پڑھ جاؤ جی یہی کرنا ہے جو کر رہے ہو، پھر وہ یہ نہ کہتے ہم انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، وہ اس پر موقف دیتے ہیں۔ ان کی جانب سے یہ کہنا کہ ہم اس کی تحقیقات کر رہے ہیں، یہ ایک جانب اس بڑا واضح اور کلیئر اشارہ ہے کہ وہ خود اس وقت سر پکڑ کے بیٹھے ہیں کہ ہم اس معاملے پر کیا کریں۔ اور اس کی ایک واضح مثال یہ ہے کہ عمران خان کی OIC کی میٹنگ کے اندر جو عمران خان نے کچھ کامنٹس پاس کیے اس پر حامد کرزئی انہوں نے
چھوڑ دیا, لانچ کر دیا, سلیم صافی صاحب کو لانچ کر دیا عمران خان پر تنقید کرنے کے لیے. امیر خان متقی, بھائی تم ایویں شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بن رہے ہو. طالبان کے وزیر خارجہ امیر خان متقی نے جا کے کہا جی ان سب کو شٹ اپ کال دی. انہوں نے کہا عمران خان کی اسٹیٹمنٹ کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ نہ سمجھے, وہ ہمارے ویل وشر ہیں, وہ ہمارے خیر خواہ ہیں. تو ان کی وہ اسٹیٹمنٹس جو ہیں وہ ان کے لوکل کمانڈرز جو ہیں ان کے ساتھ میچ نہیں کر رہی, اور یہ چیز پاکستان کی ملٹری ریئلائز کرتی ہے ایز اے پروفیشنل آرمی. اگر پاکستان رسپانس دیتا تو آپ اندازہ نہیں کر سکتے ان کا ہوتا کیا. اور یہ لڑنے والی آرمی سے تو پہلی دفعہ مقابلہ ہونا تھا جو کہ پروفیشنل بھی ہے, اس سے پہلے تو لڑنے والی آرمیوں سے نہیں, ہتھیار ڈالنے والی آرمیوں سے مقابلہ ہوا ہے. تو وہ ایک بڑا پرابلم کریٹ ہو جانا تھا. دے ڈونٹ ہیو اینی اکوپمنٹ, اور بڑے مسائل ہیں. ہیومینیٹیرین ایشو اتنا بڑا ہے کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے کتنا بڑا غذائی بحران ہو سکتا ہے اگر ہم پاکستان کا بارڈر ہی بند کر دیں اور جو امداد ہے وہ نہ جا سکے. تو دس از سم تھنگ وچ طالبان لیڈرشپ ریئلائزز. لیکن اس سب کے اندر ظاہری بات ہے جو لوکل لیول پر اس طرح کے ایونٹس ہوتے رہے ہیں, لیکن اب طالبان کی طرف سے بھی اس چیز کو کلیئر کیا گیا ہے. آپ نے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے, کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اپنے لوگوں کا, اس ملک پاکستان کا. اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے, اللہ تعالیٰ پاکستان کو تا قیامت رکھے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.